आठवां हिस्सा सबक नंबर 12 वाजिब रोजों का बयान। वाजिब रोजे कौन से हैं? नजर यानी शरई मन्नत के रोजे, ख्वाह उनके लिए वक्त मुअय्यन किया जाए या मुअय्यन ना किया जाए, मन्नत मानने वाले पर वाजिब होते हैं। इसी एतबार से उनकी दो किस्में हैं, वाजिब मुअय्यन जिसे नजर मुअय्यन के रोजे और वाजिब गैर मुअय्यन यानी नजर मुतलक के रोजे। इनके अलावा और भी रोजे हैं जिनका रखना वाजिब है, उसका बयान आगे आएगा। नजर शरई के लिए कितनी शर्तें हैं? नजर या शरई मन्नत जिसके मानने से शरअन उसका पूरा करना वाजिब होता है, उसके लिए मुतलकन चंद शर्तें हैं। पहली शर्त, ऐसी चीज की मन्नत हो कि उसकी जुन्स से कोई चीज शरअन वाजिब हो, लिहाजा इयादत मरीद और मस्जिद में जाने और जनाजे के साथ जाने की मन्नत नहीं हो सकती। दूसरी शर्त, वो इबादत खुद मकसूद बिल लज्जात हो, किसी दूसरी इबादत के लिए वसीला ना हो, लिहाजा वजू और गुस्ल की मन्नत सही नहीं। तीसरी शर्त, उस चीज की मन्नत ना हो जो शरा ने खुद इस पर वाजिब की है, ख्वाह फिलहाल या आइंदा, लिहाजा आज की ज़ोहर या किसी फर्ज की नमाज की मन्नत सही नहीं कि ये चीज तो खुद ही वाजिब है। चौथी शर्त, जिस चीज की मन्नत मानी हो वो खुद अपनी जात से कोई गुनाह की बात ना हो, और अगर किसी और वजह से गुनाह हो तो मन्नत सही हो जाएगी। मसलन ईद के दिन रोजा रखना मना है और अगर उसकी मन्नत मानी तो मन्नत हो जाएगी। अगरचे हुक्म ये है कि उस दिन ना रखे बल्कि किसी दूसरे दिन रखे, तो ये मन्नत आर्जी है, यानी ईद के दिन होने की वजह से खुद रोजा एक जायज चीज है। पांचवी शर्त, ऐसी चीज की मन्नत ना हो जिसका होना मुहाल है, यानी नामुमकिन हो। मसलन ये मन्नत मानी कि कल गुज़िश्ता में यानी गुजरे हुए दिन में रोजा रखूंगा, ये मन्नत सही नहीं। मन्नत का रोजा किसे कहते हैं और इसकी कितनी सूरतें हैं? मन्नत के बोले हुए रोजे को नजर का रोजा कहते हैं। ये रोजा मुअय्यन हो या गैर मुअय्यन, इसकी दो किस्में हैं। एक ये कि रोजा रखने को किसी शर्त के साथ वाजिब करे, मसलन मेरा फला काम हो गया या बीमार तंदुरुस्त हो गया तो मैं रोजा रखूंगा। इस सूरत में जब शर्त पाई जाए, मसलन वो काम पूरा हो गया या बीमार तंदुरुस्त हो गया, तो इतने रोजे रखना उस पर वाजिब है जितने बोले थे। हाँ, अगर रोजे वगैरह को किसी ऐसी शर्त पर मुअल्लक या मशरूत किया जिसका होना नहीं चाहता, मसलन ये कहा कि अगर तुम्हारे घर आऊं तो मुझ पर इतने रोजे हैं कि इसका मकसूद ये है कि मैं तुम्हारे यहाँ नहीं आऊंगा, ऐसी सूरत में अगर वो शर्त पाई गई यानी उसके यहाँ गया तो इख्तियार है कि जितने रोजे बोले थे वो रख ले, या कसम तोड़ने का कफारा दे दे कि मन्नत की बात सूरतों में कसम के अहकाम जारी होते हैं। नजर की इन दोनों सूरतों को नजर मुअल्लक कहते हैं। नजर की दूसरी किस्म है नजर गैर मुअल्लक, कि मन्नत को किसी शर्त से मुअल्लक नहीं किया, बिला शर्त नमाज, रोजा या हज व उम्रे की मन्नत मान ली, तो इस सूरत में मन्नत पूरी करना जरूरी है। कहना कुछ चाहता था और जुबान से मन्नत के अल्फाज निकल गए तो मन्नत के अहकाम जारी होंगे या नहीं? मन्नत सही होने के लिए ये कुछ जरूरी नहीं कि दिल में इसका इरादा भी हो, और अगर कहना कुछ चाहता था, जुबान से मन्नत के अल्फाज जारी हो गए, मन्नत सही हो गई। या कहना ये चाहता था कि अल्लाह के लिए मुझ पर एक दिन का रोजा है और जुबान से निकला एक महीना, तो महीने के भर के रोजे लाजिम हो गए, क्योंकि नजर में जुबान से बोलने का एतबार है और तलफ्फुज पर मन्नत के अहकाम जारी होते हैं, नीयत पर नहीं। अय्याम मुनहिया यानी रोजे के लिए ममनू दिन की मन्नत का क्या हुक्म है? अय्याम मुनहिया यानी ईद बकरीद के रोजे और जिलहज्जा की 11वीं, 12वीं, 13वीं के रोजे रखने की मन्नत मानी तो नजर सही है, मगर अल्लाह ताला की जियाफत से रूह गिरदानी के बाइस शुरू करना गुनाह है, लिहाजा इन दिनों में ना रखे बल्कि छोड़ दे और दूसरे दिनों में कज़ा करे। और अगर इन्हीं दिनों में रख भी लिए तो अगरचे ये गुनाह हुआ मगर मन्नत अदा हो गई। एक महीने के रोजों की मन्नत में कितने रोजे रखे जाएंगे? अगर महीने को मुअय्यन नहीं किया और महीने भर के रोजों की मन्नत मानी तो पूरे 30 दिन के रोजे वाजिब हैं। अगर ये जिस महीने में रखे वो 29 ही दिन का हो, और अगर मुअय्यन महीने की मन्नत मानी, मसलन रजब या शाबान की, तो पूरे महीने का रोजा जरूरी है। वो महीना 29 का हो तो 29 और 30 का हो तो 30, अलबत्ता नागा ना करे। महीने भर के रोजों की मन्नत में अगर कोई रोजा छूट जाए तो क्या हुक्म है? इस सूरत में अगर कोई रोजा छूट गया तो उसको बाद में रख ले, पूरे महीने के रोजे लौटाने की जरूरत नहीं। पे दर पे यानी लगातार रोजों की मन्नत में अगर कोई रोजा ना रखा तो क्या हुक्म है? पे दर पे यानी लगातार रोजों की मन्नत मानी तो नागा करना जायज नहीं।
لگاتار رکھنے ہوں گے۔ اگر بیچ میں ایک روزہ بھی ناغا ہو گیا تو نئے سرے سے تمام روزے پھر رکھنا پڑیں گے، کیونکہ اپنی بات اسی صورت میں پوری ہوگی۔ عورت نے پے در پہ 1 ماہ کے روزے کی منت مانی تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اگر عورت نے 1 ماہ پے در پہ روزے رکھنے کی منت مانی تو اگر 1 مہینہ یا زیادہ طہارت کا زمانہ اسے ملتا ہے تو ضروری ہے کہ روزے ایسے شروع کرے کہ حیض آنے سے پیشتر 30 دن پورے ہو جائیں، ورنہ حیض آنے کے بعد اب سے 30 پورے کرنے ہوں گے۔ اور اگر مہینہ پورا کرنے سے پیشتر اسے حیض آ جایا کرتا ہے تو حیض سے پہلے جتنے روزے رکھ چکی ہے ان کا شمار کر لے، جو باقی رہ گئے ہیں انہیں حیض ختم ہونے کے بعد متصلاً یعنی پے در پہ لگاتار بلا ناغا پورا کرے۔ لگاتار روزوں کی منت میں ایام منہیہ آ جائیں تو ناغا کرے یا نہیں؟ اگر منت میں پے در پہ روزوں کی شرط یا نیت کی جب بھی جن دنوں میں روزے کی ممانعت ہے ان میں روزہ نہ رکھے، مگر بعد میں پے در پہ ان دونوں کی قضا رکھے، اور اگر ایک دن بھی ناغا کیا یعنی بے روزہ رہا تو اس دن سے پہلے جتنے روزے رکھے تھے ان سب کا اعادہ کرے اور از سرے نو رکھے۔ ماہ رواں کے روزوں کی منت مانی تو کتنے روزے رکھے؟ اس صورت میں پورے 1 مہینے کے روزے اس پر واجب نہیں، بلکہ منت ماننے کے وقت اس مہینے میں جتنے دن باقی ہیں ان دنوں میں روزے واجب ہیں، اور اگر وہ مہینہ رمضان کا تھا تو منت ہی نہ ہوئی کہ رمضان کے روزے تو خود ہی فرض ہیں۔ شرعی منت کا پورا کرنا کب لازم آتا ہے؟ منت 2 قسم پر ہے کہ ایک معلق دوسری غیر معلق۔ نظر معلق میں شرط پائی جانے سے پہلے منت پوری نہیں کر سکتا، اگر پہلے ہی روزے رکھ لیے بعد میں شرط پائی گئی تو اب پھر روزے رکھنا واجب ہوں گے، پہلے کے روزے اس کے قائم مقام نہیں ہو سکتے۔ اور غیر معلق میں اگرچہ وقت یا جگہ وغیرہ معین کرے مگر منت پوری کرنے کے لیے یہ ضروری نہیں کہ اس سے پیشتر یا اس کے غیر میں نہ ہو سکے، بلکہ اگر اس وقت سے پیشتر روزے رکھ لے یا نماز پڑھ لی وغیرہ وغیرہ تو منت پوری ہو گئی۔ 1 یا 2 دن روزے کی منت مانی تو روزہ کب رکھے؟ 1 دن کے روزے کی منت مانی تو اختیار ہے کہ ایام منہیہ کے سوا جس دن چاہے روزے رکھ لے، یوں ہی 2 دن 3 دن بھی اختیار ہے، البتہ اگر ان میں پے در پے کی نیت کی تو پے در پے رکھنا واجب ہے، ورنہ اختیار ہے کہ ایک ساتھ رکھے یا ناغا دے کر۔ متفرق طور پر روزوں کی منت مانی تو لگاتار رکھنا جائز ہے یا نہیں؟ متفرق طور پر مثلا 10 روزے کی منت مانی یا متفرق کی نیت کی اور پے در پے رکھ لیے تو جائز ہے۔ مریض منت کے روزے رکھنے سے پہلے مر گیا تو کیا حکم ہے؟ مریض نے مثلا 1 ماہ روزے رکھنے کی منت مانی اور صحت نہ ہوئی تھی کہ مر گیا تو اس پر کچھ نہیں، اور اگر 1 دن کے لیے بھی اچھا ہو گیا تھا اور روزہ نہ رکھا تو پورے مہینے بھر کے فدیے کی وصیت کرنا واجب ہے، اور اگر اس دن روزہ رکھ لیا جب بھی باقی دنوں کے لیے وصیت چاہیے۔ تندرست آدمی منت کے روزے نہ رکھ پایا تھا کہ مر گیا تو کیا حکم ہے؟ اگر تندرست آدمی نے منت مانی کہ میں 1 ماہ کے روزے رکھوں گا اور مہینہ نہ گزرا تھا کہ اس کا انتقال ہو گیا تو اس پر 1 ماہ کے روزے لازم ہو گئے، اور اس پر واجب ہے کہ باقی ماندہ دنوں کے لیے وصیت کر دے کہ فدیہ دے دیا جائے۔ اگر کسی نے یہ منت مانی کہ جس دن فلاں شخص آئے گا اس دن اللہ کے لیے مجھ پر روزہ رکھنا واجب ہے تو یہ روزہ کب رکھنا واجب ہوگا؟ اس صورت میں اگر وہ شخص ضحی کبریٰ سے پیشتر آیا یا کھانا کھانے کے بعد آیا یا منت ماننے والی عورت تھی اور اس دن اسے حیض تھا تو ان صورتوں میں بھی اس پر کچھ نہیں کہ وہ دن ہی اسے روزے کے لیے نہ ملا۔ اگر اس دن ہمیشہ روزہ رکھنے کی منت مانی تو کیا حکم ہے؟ اگر یہ کہا تھا کہ جس دن فلاں آئے گا اس دن کا ہمیشہ کے لیے روزہ رکھنا اللہ کے لیے مجھ پر واجب ہے، اور کھانے کے بعد آیا تو اس کا روزہ تو نہیں مگر آئندہ ہر ہفتے میں اس دن کا روزہ اس پر واجب ہو گیا، مثلا پیر کے دن آیا تو ہر پیر کو روزہ رکھے۔ اگر 2 منتیں ایک ہی دن آ پڑی تو کیا کیا جائے؟ مثلا کسی نے یہ منت مانی کہ جس دن فلاں آئے گا اس روز کا روزہ یعنی اس دن کا روزہ مجھ پر ہمیشہ ہے، اور دوسری منت یہ مانی کہ جس دن فلاں کو صحت ہو جائے اس دن کا روزہ مجھ پر ہمیشہ ہے، اور اتفاقاً جس دن آنے والا آیا اسی دن وہ مریض بھی اچھا ہو گیا تو ہر ہفتے میں صرف اسی دن کا روزہ رکھنا اس پر ہمیشہ کے لیے واجب ہوگا۔
منت میں زبان سے منت معین نہ کی اور دل میں روزے کا ارادہ ہے تو اب روزہ رکھنا لازم ہے یا نہیں؟ اگر منت مانی اور زبان سے منت کو معین نہ کیا مگر دل میں روزے کا ارادہ ہے تو جتنے روزوں کا ارادہ ہے اتنے رکھ لے، اور اگر روزے کا ارادہ ہے مگر یہ مقرر نہیں کہ کتنے روزے تو 3 روزے رکھے۔ نظر کے علاوہ اور کون کون سے روزے واجب ہیں؟ نفل روزہ قصدن شروع کر دیا تو اس کا پورا کرنا واجب ہے۔ نفل روزہ قصدن نہیں توڑا بلکہ بلا اختیار ٹوٹ گیا، مثلا اثناء روزہ میں حیض آ گیا، جب بھی قضا واجب ہے۔ اعتکاف کی نیت مانی تو اس کے لیے بھی روزہ رکھنا واجب ہے۔ نفلی روزہ توڑ دیا تو اس کی قضا واجب ہے۔ ایام منہیہ، عیدین اور ایام تشریق یعنی ذی الحجہ کی 11، 12، 13 تاریخیں، ان میں روزہ رکھنے کی منت مانی تو منت پوری کرنی واجب ہے، مگر ان دنوں میں نہیں بلکہ اور دنوں میں ان کی قضا واجب ہے۔ منت کے بغیر ایام ممنوعہ میں روزہ رکھ لیا تو کیا حکم ہے؟ عیدین یا ایام تشریق میں منت مانے بغیر روزہ نفل رکھا تو اس روزے کا پورا کرنا واجب نہیں، نہ اس کو توڑنے سے قضا واجب، بلکہ اس روزے کا توڑ دینا واجب ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کی ضیافت سے روگردانی لازم نہ آئے۔